پہلے اور بعد میں کیا آپ اردو کی محبت میں یہاں تشریف لائے ہیں تو بیزار نہ ہوں اس لیے میں حاضر ہو کے آپ کی محبت میں آپ کی خدمت میں تھوڑا سا مائک بھیا بنا دو ایک کو ڈال دو تھوڑا سا اچھا سا سافٹ کر دو یہ اسپیچ والا ہٹا دو ترنم والا لگا دو ابھی سب پڑھیں گے ان شاء اللہ پہلے ناد پاک سے شروعات کر دیں اجازت ہے تو یہیں سے لگنا چاہیے مشاعرہ آپ کی آواز سن کے جو لوگ باہر کھڑے ہوں وہ اندر آ جائیں ایسی آواز ہونی چاہیے جو بھی ستائے ہمیں دنیا کی الجھن جو بھی کبھی گھبراتا ہے من جو بھی ستائے ہمیں دنیا کی الجھن جو بھی کبھی گھبراتا ہے من جاتی کبھی ہمیں نیند نہ آئے جاتی کبھی ہمیں نیند نہ آئے پڑھتے پڑھتے سو جائے ہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ سبحان اللہ الحمدللہ کی آواز ہونی چاہیے تھی یہ ایک لوری بھی ہے آپ اپنے گھر میں اپنے بچوں کو سنا کر کے سلا سکتے ہیں پیش کرتا ہوں کہ جاتی کبھی ہمیں نیند نہ آئے پڑھتے پڑھتے سو جائیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہ دل کو میرے اب قرار آ رہا ہے دل کو میرے اب قرار آ رہا ہے سامنے ان کا دیار آ رہا ہے سامنے ان کا دیار آ رہا ہے آنے دو خوشبو ان کی گلی سے آنے دو خوشبو ان کی گلی سے ساسوں چلو ذرا مدھم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی محبت میں آیا جو لوگ پیچھے بیٹھے ہاتھوں کو اٹھائیں اور سبحان اللہ کہیں تاکہ مجھے لگے کہ ہاں مجھے پڑھنا چاہیے یہ بھٹو بھائی کا مکی بھائی کا ہارون بھائی کا اور تمام ہمارے جو احباب ہیں ان کا یہ مشاعرہ ہے تو میں چاہتا ہوں کہ یہ مشاعرہ بیزار نہ ہو جو لوگ باہر ہیں تشریف لائیں جب تک مشاعرہ شروع ہوتا ہے کہ سارے مہینوں میں افضل ہے سارے مہینوں میں افضل ہے یہ ماہ ربیع الاول ہے یہ سارے مہینوں میں افضل ہے یہ ماہ ربیع الاول ہے یہ تارے چھیڑے دل کے بچنے لگا ہے تارے چھیڑے دل کے بچنے لگا ہے میٹھا میٹھا پیارا سرگم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اچھا لگ رہا ہے آ رہا ہے سودا تو کہہ دے سبحان اللہ پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو خدا میں لگا بولے سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ پیارے نبی کا گونجا ترانہ پیارے نبی کا گونجا ترانہ جھوم رہا ہے سارا زمانہ جھوم رہا ہے سارا زمانہ ہے جو پڑھتے پڑھتے
تم ہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہ عزت دولت شہرت جنت عزت دولت شہرت جنت اس میں بسی ہے کتنی فضیلت اس میں بسی ہے کتنی فضیلت جو بھی پڑھے کر سیرت سے اس پر جو بھی پڑھے کر سیرت سے اس پر سلطو ہو جائے نارے جہنم صلی اللہ علیہ وسلم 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 اور اس نادیہ لوری کے ستیہ لوگ تشریف لا رہے ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ بند پیش کرتا ہوں بطول خاص اللہ فرمائے کہ بہت سبحان اللہ زور سے بہت سبحان اللہ کہ برسوں سے یہ آزمایا ہوا ہے برسوں سے یہ آزمایا ہوا ہے سہوشی طلبے طلبے جبن کی دیوہ ہے بجھتے ہوں بے دل کو یہ کھلا دے لبتا بسم کے موتی سجا دے لبتا بسم کے موتی سجا دے غم بھی اگر گنگنا لے اس کو غم بھی غم بھی کہ غم بھی اگر گنگنا لے اس کو اس میں بھی باقی رہے نہ کوئی غم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہ سارے شجر اور حجر پڑ رہے ہیں کہ سارے شجر اور حجر پڑ رہے ہیں تارے اور شمس و قمر پڑ رہے ہیں تارے اور شمس و قمر پڑ رہے ہیں بھائی کون لے بھائی کر دو تھوڑا آواز کم بہتر ہے
ایک بار بول دے سبحان اللہ کہ سارے شجر اور حجر پڑ رہے ہیں تارے اور شمس و قمر پڑ رہے ہیں جن و ملک اور بشر پڑ رہے ہیں جن و ملک اور بشر پڑ رہے ہیں یعنی پڑھے اس کو سارا عالم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہ صبح کو چڑیا چہچہا کے سنائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا صبح نہیں آواز میٹھی کر دیجئے یہ آپ جو ساؤنڈ ہے بالکل چبھ رہا ہے میٹھی کریے آواز کہ صبح کو چڑیا چہچہا کے سنائے چہچہا کے سنائے چہچہا کے سنائے اگر آپ کے کانوں میں صبح آواز پڑتی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ ورد کر رہی ہے درود شریف پڑھیے چڑیا تو بول دیجیے سبحان اللہ اپنے ہونٹوں پہ مسکراہٹ لائیے اور بول دیجیے سبحان اللہ کہ صبح کو چڑیا چہچہا کے سنائے جھرنا بھی سبزہ اگا کے سنائے جھرنا بھی سبزہ کھلا کے سنائے پڑھ کے بہے جو دریا اس کو پڑھ کے بہے جو دریا اس کو سن کے سمندر